ہم کون ہیں؟ مسلمان. ہمارا مذہب کیا ہے؟ اسلام. ہمیں کس نے پیدا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے. ہمارے ماں باپ بہن بھائی کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمارا مالک ہے. کیا اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا یا بیٹی ہے؟ جی نہیں. کیا اللہ تعالیٰ کے ماں باپ ہے؟ جی نہیں. کیا اللہ تعالیٰ کا کوئی رشتہ دار ہے؟ جی نہیں. اللہ تعالیٰ کب سے ہے اور کب تک رہیں گا؟ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا. ہمیں کس سے مدد مانگنی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ سے. ہماری یہ پیاری سی دنیا کس نے بنائی؟ اللہ تعالیٰ نے. یہ خوبصورت پرندے اور جانور کس نے بنائے؟ اللہ تعالیٰ نے. سورج چاند ستارے کس نے بنائے؟ اللہ تعالیٰ نے. یہ کٹے میٹھے پل کون بناتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ خوبصورت اور رنگین پھول اور پتے کس نے بنائے؟ اللہ تعالیٰ. ان پھلوں میں رس کون بھرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. سمندر کا اتنا سارا پانی کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے. بارش کون برساتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. ہوا کون چلاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. ان سب چیزوں کو بنانے میں اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک ہے؟ جی نہیں. پہلا کلمہ کون سا ہے؟ پہلا کلمہ طیب. طیب کے کیا معنی ہے؟ طیب معنی پاک. کلمہ طیبہ سنائے. پہلا کلمہ طیب. طیب معنی پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ستم اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اور آدم علیہ السلام اللہ کے رسول ہے. شیطان کون ہے؟ شیطان ہمارا دوست ہے. شیطان کیا چاہتا ہے؟ اگر شیطان ہمارے دل میں برے خیال ڈالے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پڑھنا چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا مطلب کیا ہے؟